रहमान अल्लाहुम्मा सल्लि वसल्लिम अला सय्यदिना व नबीना व मौलाना मुहम्मदिन व इतरतिही बिअदद कुल्लि मालूम मिल्लत। नाज़रीन मोहतरम, आज हमारे मुक़द्दर की मेराज कि अल्लाह ताला ने हमें आका हुज़ूर अलैहि तहिय्यत व सना के जलीलुल क़द्र आली मर्तबत सहाबी हज़रत सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के मज़ार पुरअनवार और आपके रोज़ाए मुनव्वरा पर हाज़री की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई है और इस सआदत और एज़ाज़ से हमें नवाज़ा है। हज़रत सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का तारुफ़ और आपकी हयात मुबारका के मुख्तलिफ़ गोशों के हवाले से चंद हक़ाइक़ भी आप समाअत फ़रमाएँगे और साथ साथ आप उनके रोज़ाए अनवर और मज़ार पुरअनवार की ज़ियारत भी करेंगे। अभी आप देखेंगे ये अहाता है हज़रत सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के मज़ार पुरअनवार का। ये आपका पूरा हरम है, मस्जिद है और ये उसका सहन आप मुलाहिज़ा फ़रमा रहे हैं। मैं गुजारिश करूँगा, मेरे साथ कैमरा पकड़ा हुआ है वरासत भाई ने, मेरे छोटे भाई हैं, कि ये ज़रा गुंबद की तरफ लगाएं। मज़ार शरीफ के गुंबद पर सब्ज़ रंग का झंडा, इसे अगर ये थोड़ा सा फ़ोकस करें तो आप मुलाहिज़ा करेंगे कि हज़रत सलमान फ़ारसी की ज़िंदगी की जो एक पहचान है उसका इजहार यहाँ से भी हो रहा है। सब्ज़ रंग के झंडे पर भी या अली बड़े जली हुरूफ में लिखा हुआ है। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो आका हुज़ूर रिसालत माब अलैहि तहिय्यत व सना के वो आली क़द्र सहाबी हैं जिन्हें हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक ऐसा एज़ाज़ अता फ़रमाया जो हुज़ूर के सहाबा में से सिर्फ़ इनका हिस्सा है। हम उसी से बात का आगाज़ करेंगे कि ग़ज़वा खंदक के मौका पर यह भी बहुत सारे लोगों को पता है कि खंदक खोदने की तजवीज़ और खंदक के ज़रिए मदीना शरीफ को महफूज बनाने की तजवीज़ भी बज़ाते ख़ुद हज़रत सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की थी, जिसे हुज़ूर ने भी कबूल फ़रमाया और सहाबा ने भी बहुत पसंद की थी ये तजवीज़। तो हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो खंदक खोदने में बड़ी जाँफ़शानी, मेहनत और मुशक्क़त से काम कर रहे थे। सहाबाए किराम ने जब उनका जज्बा काम देखा, जज्बा जिहाद देखा, शौक़ देखा, तो जो मुहाजिरीन थे वो कहने लगे सलमान मिन्ना, सलमान हम में से है। अंसार कहने लगे नहीं, सलमान मिन्ना, सलमान हम में से है। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी सुन रहे थे। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत सलमान फ़ारसी को गोया आज मेराज करवा दी ये इरशाद फरमा के कि सलमान मिन्ना अहलल बैत। गोया हुज़ूर ने फरमाया सलमान ना तुम्हारा है ना इनका है, सलमान मुझ मोहम्मद के घर वालों में से है और हमारे आले बैत में से है। हम उनके अहाते में अभी दाखिल हो रहे हैं, आप ज़ियारत फरमा रहे हैं। ये हमारे बिल्कुल दाईं जानिब ये वो जगह है जहाँ हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को गुस्ल दिया गया था। यहाँ इस जगह को भी महफूज कर दिया गया है, यहाँ मुसल्ला बिछाया गया है। अगर कोई नफ़ल पढ़ना चाहें तो वो नफ़ल भी पढ़ सकते हैं। तो ये जगह है जहाँ हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को गुस्ल दिया गया। अब हम उनके रोज़ा अनवर की तरफ, ये बिल्कुल सामने आपको रोज़े की जालियाँ नज़र आ रही हैं जहाँ इस एरिए में इराक़ और मदाइन के अंदर आपका ये मज़ार पुरअनवार मौजूद है। तो यहाँ इसको ज़री कहा जाता है, हमारे उर्फ़ में इन्हें जालियाँ कहा जाता है। अभी आप ये पूरे अहाते का भी मज़ार शरीफ आपके हरम का आप मुशाहिदा भी कर रहे हैं, ज़ियारत भी कर रहे हैं। यहाँ से वरासत भाई अब आपको फ़ोकस करके उनके जो मरक़द मुनव्वर है, क़ब्र अनवर है, क़ब्र अनवर की भी ज़ियारत करवाते हैं। ये आप ज़ियारत कर रहे हैं इस वक्त हज़रत सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के मरक़द मुनव्वर है जी। ये जालियों के अंदर का मंज़र इस वक्त आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं। हज़रत सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो इस्लाम कबूल करने से पहले आप ईसाई मज़हब के साथ ताल्लुक़ रखते थे और उससे पहले आपका ताल्लुक़ मजूसी और ज़रतश्त मज़हब के साथ था। ये बाहर जालियों वाला हिस्सा और ये जो मज़ार की शान है आप ये भी मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं किस शान व शौकत से अल्लाह ताला ने आपको नवाज़ा। इनकी ये शान व शौकत देखते हुए हमें ये सबक सीखना चाहिए कि जो बंदा भी अपनी ज़िंदगी अल्लाह और अल्लाह के रसूल की रज़ा के लिए वक्फ़ कर देता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे दुनिया आखिरत की हर सआदत अता फ़रमा देता है। हज़रत सैयदना जुनैद बगदादी अलैहिर्रहमा ने एक दफ़ा फ़रमाया था, जो शख्स सांस के साथ जीता है, जब सांस मुनक़ता हो जाती है तो वो भी दुनिया से ख़त्म हो जाता है, लेकिन जो रब के साथ जीता है,
چونکہ رب پر فنا نہیں تو وہ شخص بھی اس کا نام قیامت تک کے لیے زندہ رہتا ہے۔ ان قدسی صفات ہستیوں نے خود کو اللہ اور اللہ کے رسول کی دہلیز پہ لا کے گرا دیا تھا، فنا کر دیا تھا، پھر اللہ نے انہیں بقا کی دولت عطا فرما دی۔ آج بھی ان کا نام عقیدت اور احترام اور محبت کے ساتھ لیا جاتا ہے۔ حضرت سلمان فارسی ایران سے آپ کا تعلق تھا، آپ وہاں سے بھاگ کے آئے تھے حق کی تلاش میں، ایک گرجے کے پاس سے گزرے، وہاں عیسائیوں کا طریق عبادت آپ کو بھا گیا، تو آپ نے مختصراً یہ کہ آپ وہاں سے پھر موصل اور موصل سے پھر آگے نصیبین اور وہاں سے آگے ایک اور علاقے میں پہنچے اور عیسائی مذہب کی تربیت اور تعلیم آپ حاصل کرتے چلے گئے۔ وہاں سے پھر جس وقت ان کا جو استاد معلم ایک عیسائی پادری تھا، اس کا جب آخری وقت آنے لگا تو اس سے آپ نے پوچھا کہ میرے بارے میں آپ مستقبل کی نصیحت فرمائیں، وصیت فرمائیں، میں اب کیا کروں؟ تو اس عیسائی پادری نے آپ کو بشارت دی رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کی، اور اس نے بتایا تھا کہ ہماری کتابوں میں یہ ذکر ہے کہ نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی بعثت کا زمانہ قریب ہے، کھجوروں کی سرزمین میں آپ کی جلوہ گری ہونے والی ہے، اگر ہو سکے ان کی خدمت میں حاضر ہونا، وہی دین برحق ہوگا اور وہی سچا دین ہوگا۔ اس نے ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ عیسائیت اس وقت دنیا میں اپنی اصل حالت میں کہیں بھی موجود نہیں، لوگوں نے اس کی تعلیمات کو تبدیل کر دیا ہے۔ حضرت سلمان فارسی پھر ایک قافلے کے ہمراہ مدینہ کی طرف روانہ ہوئے، لیکن قافلے والوں نے دھوکہ سے آپ کو ایک یہودی کے ہاتھ فروخت کر دیا، اس نے پھر اپنے کزن کے ہاتھ آپ کو بیچا اور قسمت آپ کو اٹھا کے حضور کے قدموں تک لے آئی۔ یہاں سے یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ انسان کی طلب صادق ہو، جذبہ صادق ہو، اللہ تعالیٰ طلب صادق رکھنے والوں کو ان کی منزل مراد ضرور عطا فرما دیتا ہے۔ حضور علیہ السلام کی مدینہ شریف میں جلوہ گری ہوئی۔ حضرت سلمان فرماتے ہیں کہ میں درخت پہ چڑھا ہوا تھا تو میرا جو آقا تھا اس کا ایک چچا زاد، اس نے آ کے اسے خبر دی کہ یہ ہمارے قبیلے والوں کو کیا ہوا، یہ قباء کی بستی کے اندر ایک ایسے شخص کے پاس جمع ہوئے اور اس کی باتیں سن رہے ہیں جس کا دعویٰ یہ ہے کہ وہ اللہ کا نبی ہے۔ تو حضرت سلمان فرماتے ہیں کہ میں درخت کے اوپر تھا، مجھے ایسے لگا جیسے میرے جسم میں بجلی کون گئی ہو، ایک کرنٹ سا میں نے محسوس کیا اور قریب تھا کہ میں درخت سے گر جاتا، لیکن خود کو سنبھالا، نیچے اترا اور اس سے میں نے پوچھا کہ تم کیا کہہ رہے تھے، دوبارہ کہو۔ اس نے مجھے ایک تھپڑ لگایا زوردار کہ تم اپنا کام کرو۔ خیر مجھے اس پادری نے حضور علیہ السلام کے آنے کی بشارت کے ساتھ حضور کی علامتیں بھی بتائی تھیں کہ ان کی ایک علامت یہ ہوگی کہ وہ ہدیہ قبول کریں گے، صدقہ قبول نہیں کریں گے، اور دوسرا ان کے دو شانوں اور کندھوں کے درمیان مہر نبوت ہوگی۔ تو حضرت سلمان فارسی کہتے ہیں کہ میں جب حضور کی خدمت میں حاضر ہوا، میں نے کچھ کھجوریں ساتھ لیں اور جا کے میں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، آپ کے یہ غلام ہیں، صحابہ آپ کے ساتھی، یہ مسافر ہیں، تو صدقے کے سب سے زیادہ مستحق تو آپ لوگ ہیں، یہ کچھ صدقے کی کھجوریں ہیں، آپ یہ قبول کریں۔ تو میرے دیکھتے دیکھتے حضور علیہ السلام نے وہ قبول کر کے صحابہ کو تو کھلائیں لیکن خود انہیں چھوا تک نہیں۔ تو کہتے ہیں پہلی علامت وہ میں نے بالکل صادق آتی وہاں ملاحظہ کر لی۔ اس کے بعد اگلے دن پھر حاضر ہوا اور میں نے عرض کی کہ کل میں نے صدقے کی کھجوریں دیں، آپ نے تناول نہیں فرمائی، آج یہ میں پھر لے کے آیا ہوں کھجوریں، یہ ہدیہ ہے، آپ اگر قبول فرمائیں۔ تو حضرت سلمان فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے وہ کھجوریں خود بھی تناول فرمائیں اور صحابہ کو بھی کھلائیں۔ اب میں نے دوسری علامت کا بھی مشاہدہ کر لیا، تو پھر مجھے اب طلب تھی جستجو تجسس کہ میں تیسری علامت مہر نبوت کی بھی زیارت کروں۔ میں حضور علیہ السلام کے پیچھے گیا کہ میں مہر نبوت کی زیارت کروں، تو آقا علیہ السلام نے مجھے آگے بلایا کہ اے سلمان سامنے آؤ۔ فرماتے ہیں کہ میں جس وقت حضور علیہ السلام کے سامنے گیا تو آقا علیہ السلام نے مجھ سے رودات پوچھی، میں نے ساری رودات سنائی، تو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑے خوش ہوئے اور تمام صحابہ کو بھی رودات میں نے سنائی۔ اس طرح سے حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں میں نے علامات ساری دیکھ لی تھی، میں نے کلمہ پڑھا، میں مسلمان ہو گیا، اس کے بعد پھر ساری زندگی حق کی ترویج و اشاعت میں آپ نے بسر کی۔ یہ آپ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار پر انوار سے متصل
آپ مسجد شریف کا آپ دیدار کر رہے ہیں، نظارہ کر رہے ہیں، زیارت کر رہے ہیں، تو یہاں پہ یہ سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ قول مبارک بھی جگہ جگہ لکھا ہوا ہے، سلمان منا اہل البیت، سلمان جو ہے وہ ہم اہل بیت اطہار میں سے ہے۔ بلا شبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو سند حضرت سلمان فارسی کو عطا فرمائی تھی، حضرت سلمان فارسی زندگی کے آخری سانس تک چوکی کرتے رہے، نبھاتے رہے، اور حضور علیہ السلام کے اہل بیت، حضور علیہ السلام کے گھر والوں کے ساتھ وفا کا تعلق نبھاتے نبھاتے آپ اس دنیا سے رخصت ہوئے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان کی دہلیز مقدسہ کا نور عطا فرمائے، ان کی نگاہ کی اور نگاہ رحمت کی خیرات اللہ ہم سب کو عطا فرمائے۔